अगर आज आप जान लें कि लोग आपकी कदर क्यों नहीं करते, तो यकीन मानें आपकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी। कभी सोचा है आप जितनी मोहब्बत देते हैं, जितना सच बोलते हैं, जितना ख़्याल रखते हैं, उसके बावजूद लोग आपको अहमियत क्यों नहीं देते? आज आप इस सवाल का असल जवाब सुनने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम जो परेशानियां हैं उन सब को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। तो मेरे चैनल पर जो नए व्यूवर्स आ चुके हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी लाज़मी कर लिया करें और जो ऊपर बेल का निशान बना होता है ना उसको भी लाज़मी दबा लिया करें, क्योंकि मेरी जब भी वीडियो आएगी तो फ़ौरन से आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। मेरी वीडियो जो है ना वो एक दिन छोड़ के मैं एक दिन बाद डालती हूँ, डेली नहीं होती। एक दिन का बीच में रेस्ट होता है क्योंकि घर के काम भी करने होते हैं, वीडियो की एडिटिंग भी करनी होती है और शूट भी करना होता है और सारा कुछ करना होता है। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कीजिएगा। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। ज़िंदगी में हम अक्सर ये महसूस करते हैं कि सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ है वो लोग देते हैं जो हमारे करीब तर होते हैं। वो हमारे रिश्तेदार, ख़ानदान के लोग और वो लोग जो हमें सबसे ज़्यादा अज़ीज़ होते हैं। ये वो लोग हैं जो अक्सर हमारी कदर नहीं करते। हम सोचते हैं कि मोहब्बत, खुलूस और कुर्बानी देना काफ़ी है। लेकिन हकीकत में ये सब हमेशा हमें इज़्ज़त और अहमियत नहीं दिलाता। वजह इसकी जानिए, आप हद से ज़्यादा अच्छे बन जाते हैं। जब हम हर वक्त दूसरों को खुश करने में लगे रहते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, हम यही कोशिश करते हैं कि कोई हमसे नाराज़ ना हो जाए, कोई हमसे रूठ ना जाए, हर बात पर हम हंस देते हैं, वो चाहे जो मर्ज़ी हमें बोल दे, हर बात को हम बर्दाश्त कर लेते हैं, तो लोग हमें कमज़ोर समझने लगते हैं। मिसाल के तौर पर, अगर आप अपने किसी रिश्तेदार के साथ इख्तिलाफ़ राय रखते हैं और हमेशा हँसकर माफ़ कर देते हैं, तो वो शख्स हम सोचेगा कि ये तो कुछ नहीं बोलता, बस मैं जो चाहूँ करूँ। ये वो लोग हैं जो बस फ़ायदा उठाना जानते हैं। आपकी जो है ना अच्छाई का वो फ़ायदा उठाते हैं और आपकी अच्छाई को अपनी कमज़ोरी समझते हैं। याद रखें, लोग दुनिया में हर दरख्त पर पत्थर नहीं मारते, सिर्फ़ उस दरख्त पर मारते हैं जो खामोशी से फल देता है। एक और वजह है जो आप जो है ना अपनी हदूद को नहीं दिखाते, यानी कि अपनी हदूद कायम नहीं कर रखते। खामोश रहना अच्छी बात है, खामोशी अच्छी चीज़ है। कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ पे बोलना इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, वरना लोग जो है ना वो आपकी खामोशी का नाजायज़ फ़ायदा भी उठा सकते हैं। लेकिन जब आप अपनी बात नहीं करते ना, तो लोग ये समझ लेते हैं कि आपके पास कोई राय या मुकाम नहीं है। अगर कोई रिश्तेदार या बार-बार आपकी बात नहीं सुनता, तो आप भी कुछ नहीं कहते आगे से, तो वो सोचते हैं कि इसकी कोई राय नहीं, ये हम जो कहेंगे ये मान जाएगा, इसकी तो कोई अपनी बात ही नहीं। इसलिए वो आपको ना वैल्यू देते हैं, ना कदर करते हैं। अब वो जो कहते हैं वो चुप करके आप सुन लेते हैं। आप अपनी राय नहीं देते, अपना कुछ बात नहीं करते। यही खामोशी आपकी ना कदर को कम कर देती है। अपनी हदूद तय करें और जहाँ ज़रूरत हो वहाँ अपनी आवाज़ को बुलंद करें। कुछ रिश्तेदार ऐसे होते हैं वो जान के आपको ना बातें सुनाते हैं, बातें करते हैं जान-जान के। तो ये होना चाहिए कि आप एक दफ़ा अगर बोल देंगे ना, अपनी राय बयान करेंगे, तो वो आगे से कभी भी आपको ना बातें नहीं करेंगे। कभी-कभी बोलना भी इंसान के लिए ज़रूरी होता है। एक और वजह है वो है आप खुद को हमेशा दूसरों के बाद रखते हैं। हम अक्सर अपने ख्वाब, अपनी ख्वाहिशात और अपनी खुशियाँ दूसरों के लिए ना कुर्बान कर देते हैं। हम ये नहीं सोचते कि हमारा भी दिल है, हमारी भी ख्वाहिशात है, हम उनको ना दूसरे के ऊपर कुर्बान कर देते हैं। ये रवैया हमें अंदर से कमज़ोर और कम अहम बना देता है। मिसाल के तौर पर, आप अपने काम या ख्वाबों को छोड़कर रिश्तेदार या दोस्तों, जो करीब-तरीब लोग हैं, जो कोई भी है इंसान, आप उनके लिए उनकी मदद करते हैं, उनके काम आते हैं, लेकिन वो कभी आपकी मदद या एहसास की कदर तक नहीं कर पाते।
کبھی ہوتا ہے کہ آپ نے کسی کے ساتھ اچھا کیا ہے، اس کے کام آئے ہیں، اپنے سارے خواب چھوڑ کر، اپنا ہر کام چھوڑ کر ان کے کام آئے ہوتے ہیں، لیکن وہی لوگ ہوتے ہیں نا، وہ غائب ہو جاتے ہیں اور آپ کی مدد اور احساس تک نہیں وہ ایسے لوگ کرتے۔ جو انسان اپنی زندگی میں خود کو لاسٹ میں رکھتا ہے نا، تو دنیا بھی اس کو جو ہے نا وہ لاسٹ پہ رکھتی ہے۔ اپنی زندگی کی جو پریورٹی ہے وہ خود بنے، وہ لوگ آپ کی اہمیت خود محسوس کریں گے۔ آپ اپنے آپ کو نا خاص رکھیں، آگے رکھیں۔ جب آپ اپنے آپ کو پیچھے رکھتے ہیں نا، تو لوگ بھی آپ کو پیچھے ہی رکھتے ہیں، لاسٹ میں ہی رکھتے ہیں۔ نیکسٹ ہے کہ آپ اپنے دل کی آواز کو دبا لیتے ہیں۔ ہم اکثر سوچتے ہیں لوگ یا رشتہ دار کیا کہیں گے، کہیں برا نہ مان جائیں، میں بدلوں تو ناراض نہ ہو جائیں۔ یہی سوچ ہمیں کمزور بنا دیتی ہے، اور جب ہم اپنی حقیقت چھپاتے ہیں تو لوگ ہمیں وہ مقام نہیں دیتے جس کے ہم حقدار ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اگر آپ نے کسی سے یا کسی رشتہ دار سے سچ بات کہی اور وہ ناراض ہو گیا، تو آپ اگلی بار خوف زدہ ہو جاتے ہیں اور اپنی آواز کو دبانے لگتے ہیں، آپ وہ بات ہی نہیں کرتے، اور یہی رویہ آپ کی ویلیو کم کر دیتا ہے۔ ہمیشہ پازیٹیو سوچیں اور پازیٹیو ہی رہیں، اپنی آواز کو دبائیں نہ۔ ہمیشہ جو بات کرنے والی ہے اس کو کیجئے عقل مندی کے ساتھ۔ نیکسٹ ہے، لوگ پرانی عادتوں کے مطابق آپ کو پرکھتے ہیں۔ آپ بدل گئے، بہتر ہو گئے، سمجھدار ہو گئے، لیکن لوگ، رشتہ دار آپ کو ہمیشہ وہیں دیکھتے ہیں جہاں آپ پہلے کھڑے تھے۔ مثال کے طور پر، بچپن میں آپ اور طرح کے تھے، شرمیلے تھے، بات نہیں کرتے تھے، خود اعتماد نہیں تھے، تو اب آپ خود اعتماد ہیں، سمجھدار ہیں، لیکن رشتہ دار ابھی بھی آپ کو وہی بچپن کی طرح سمجھتے ہیں۔ یہ پرانی عادات اور تصورات آپ کی عزت اور اہمیت کو کم کر دیتے ہیں۔ کچھ رشتہ دار نا ایسے ہوتے ہیں کہ جنہوں نے آپ کو بچپن میں دیکھا ہوتا ہے نا، وہ آپ کو ویسے ہی ٹریٹ کرتے ہیں، ویسے ہی تصور کرتے ہیں، بے شک آپ کچھ بھی بن گئے ہیں، ترقی کر گئے ہیں، کامیاب ہو گئے ہیں، پراعتماد بن گئے ہیں، آپ کو بولنے کا طریقہ سلیقہ آ گیا ہے، اچھے سمجھدار ذہین انسان بن گئے ہیں، لیکن وہ پھر بھی آپ کو اسی طرح ٹریٹ کرتے ہیں جس طرح آپ بچپن میں ہوتے تھے۔ لیکن اپنی عزت اور اہمیت کو بنانے کے لیے نا، آپ کو ایسا ہی کرنا چاہیے، جو لوگ آپ کی جو رشتہ دار لوگ آپ کی عزت قدر نہیں کرتے، ان سے آپ دور ہو جائیں، ان سے دور ہی اچھے ہیں۔ جو آپ کو بات بات پر ہنس کر طنز کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، بار بار نوک جھوک کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو عادت ہوتی ہے، آپ ان کی باتوں کو دل پر نہ لیں، بس اپنی اہمیت کو جانیں، آگے بڑھتے رہیں، کامیاب ہوں اور ترقی کی راہ پر چلتے رہیں۔ کوئی جو مرضی کہتا رہے، آپ ان کی باتوں پر غور ہی نہ کریں۔ نیکسٹ ہے، آپ اپنی زندگی میں غیر ضروری خوف اور پریشانی رکھتے ہیں۔ ہم اکثر دوسروں کی رائے اور رد عمل کی فکر میں اپنی تمام جو خوشیاں ہیں وہ قربان کر دیتے ہیں۔ یہ خوف آپ کی خود اعتمادی کو کم کرتا ہے اور لوگ آپ کی کمزوری کو استعمال کرنے لگتے ہیں۔ اپنے اندر خوف یہ نہ پیدا کیا کریں، جذبہ پیدا کریں آگے بڑھنے کا، اور پریشانی تو بالکل بھی نہ لیا کریں۔ ٹینشن جو ہے نا، یہ انسان کے لیے صحیح نہیں ہے، جو لوگوں کی کمزوری بنے۔ آپ ایسے نہ بنیں جس کی وجہ سے لوگ آپ سے فائدہ اٹھاتے رہیں۔ ان سب کا حل یہ ہے کہ اپنی حدود طے کریں، اپنی آواز دبائیں نہیں، اپنی اہمیت خود پہچانیں، آپ حد سے زیادہ اچھائی نہ دکھائیں، اپنی زندگی میں اپنی پریورٹی بنیں، اپنے آپ سے محبت کریں، قدر کریں، خوف اور پریشانی کو کنٹرول کریں۔ لوگوں کی توقعات کے تحت خود کو مت بدلیں۔ جب آپ یہ سب کریں گے تو لوگ آپ کی خود بخود قدر کریں گے، عزت کریں گے۔ سب سے زیادہ درد ہمیں اپنے ہی لوگوں سے ملتا ہے، لیکن یاد رکھیں، آپ کی زندگی ہے، جس دن آپ نے خود کو اہم سمجھا، اس دن دنیا خود ہی آپ کو عزت دے گی اور خود ہی آپ کی اہمیت قائم ہو جائے گی۔ آپ نا سمجھدار ہیں، یہ سب فیصلے آپ کے اپنے ہاتھ میں ہیں۔ کوئی جو مرضی کہتا رہے، آپ کو دکھ تکلیف لینے کی کوئی ضرورت نہیں۔ لوگوں کو کیا کام ہے؟ باتیں کرنا، باتیں بنانا، ٹارچر کرنا، تکلیف دینا۔ یہ رشتہ دار لوگ، یہ سب، یہ کیا ہے؟ یہ آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔
تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ لوگوں کی باتوں کی طرف دھیان نہ دیں، اپنے آپ کو ہمیشہ پازیٹیو رکھیں، اپنے مائنڈ کو ہمیشہ پازیٹیو رکھیں اور آگے بڑھتے رہیں۔ لوگوں کی باتوں کو سن کر وہیں ٹھہر نہ جائیں۔ یہاں پہ ویڈیو اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمیشہ کی طرح لاسٹ میں کہنا چاہوں گی، اپنے دلوں کے سکون کے لیے اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھیں اور درود شریف کو پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ بلاگ میں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیشہ پازیٹیو رہیں، ٹینشن کو مت لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔